बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने पहलगाम हमले की मजम्मत करते हुए कहा कि वो चाहते हैं कि हुकूमत मौसर जवाब दे। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी मंगल को कश्मीर पहुंचे। उन्होंने सहाफियों से बात करते हुए कहा कि पहलगाम में होने वाला दहशतगर्दाना हमला बुज़दिलाना हमला है और उसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। बेस्ट ओवैसी ने कहा कि हमले के बाद सबसे बड़ा नुकसान कश्मीर के लोगों का हुआ है और वो चाहते हैं कि हुकूमत मौसर जवाब दे। शहर हैदराबाद में मूसलाधार बारिश और तेज हवाओं की वजह से खैरताबाद और इरम मंजिल के दरमियान ओवरहेड पावर सप्लाई लाइन पर कुछ वजनी शय गिरने की वजह से मेट्रो रेल खिदमात में मुख्तसर सा खलल पड़ा। शहर हैदराबाद में गुज़िश्ता शाम मूसलाधार बारिश हुई है। तेज हवाओं की वजह से कई मुकामात पर दरख्त भी गिर पड़े हैं। मेट्रो रेल अहदेदारों के मुताबिक मूसलाधार बारिश और तेज हवाओं की वजह से ओवरहेड पावर सप्लाई लाइन पर कुछ भारी चीज गिर पड़ी, जिसकी वजह से इरम मंजिल खैरताबाद के दरमियान मेट्रो सर्विसेज में मुख्तसर सा खलल पड़ा। HMRL के जिम्मेदारान ने बताया है कि ट्रेन ऑपरेशन सिंगल लाइन के साथ जल्द ही बहाल किए गए और मुकम्मल सर्विस को बहाल करने के भी इक़दाम किए गए। ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर पूनम प्रभाकर ने RTC यूनियनों से हड़ताल से दस्तबरदार होने की दरख्वास्त करते हुए कहा कि हुकूमत उनके मसाइल की यकसोई के लिए तैयार है। RTC INTUC लेबर यूनियन के जनरल सेक्रेटरी राजी रेड्डी, वाइस चेयरमैन अब्राहम और दीगर मजदूर यूनियनों के कायदीन ने मिनिस्टर क्वार्टर्स में पूनम प्रभाकर से मुलाकात करते हुए अपने मसाइल से वाकिफ करवाया। ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर ने मुलाजमीन पर जोर दिया है कि वो अपने हड़ताल के फैसले से दस्तबरदार हो जाएं, क्योंकि वो और चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी हमेशा ही उनके मसाइल की समाअत के लिए तैयार रहे हैं। पूनम प्रभाकर ने कहा कि हुकूमत महकमा RTC के तहफ़्फ़ुज़, मुलाजमीन की बहबूद और मुसाफिरीन को सहूलतों की फराहमी को तरजीह दे रही है। उन्होंने जोर दिया कि मुलाजमीन हड़ताल पर ना जाएं, क्योंकि महकमा RTC अपने नुकसानात से हनूज बाहर निकल रहा है। रियासती वजीर उत्तम कुमार रेड्डी ने सहाफियों की खिदमत का एतराफ़ करते हुए कहा कि मुल्क की आज़ादी और तेलंगाना तहरीक में सहाफियों ने कलीदी किरदार अदा किया है। तेलंगाना के वजीर आपाशी उत्तम कुमार रेड्डी ने एक तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि सहाफियों का मुआशरे में जिम्मेदाराना किरदार होता है। मुल्क की आज़ादी और तेलंगाना तहरीक में सहाफियों ने कलीदी किरदार अदा किया है। उन्होंने कहा कि उन सहाफियों को सलाम है जो बहुत से मसाइल और चैलेंजेस का सामना करने के बावजूद मुआशरे के तमाम तर हालात की रिपोर्टिंग कर रहे हैं और ज़मीनी सतह पर रहकर अवाम को हकीकी खबरें फराहम कर रहे हैं। स्विट्जरलैंड की सफीर माया तस्फी ने एक वफ्द के हमरा तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से मुलाकात की। ज़राए ने बताया कि स्विट्जरलैंड की सफीर माया तस्फी ने तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से खैर सगाली मुलाकात की। मुलाकात के दौरान स्विट्जरलैंड तेलंगाना के दरमियान दोस्ताना शराकतदारी, सनती ताउन, सरमायाकारी के मौक़ों समेत कई अहम मौज़ूआत पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों की मुलाकात इंतहाई खुशगवार रही। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के याकूतपुरा MLA जाफर हुसैन मेराज ने रैन बाजार डिवीजन में CC रोड के तामीरी कामों का मुआयना किया। बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हिदायत पर MLA याकूतपुरा जाफर हुसैन मेराज ने रैन बाजार डिवीजन का दौरा करते हुए मुर्तज़ा नगर में CC रोड के तामीरी कामों की पेशरफ्त का जायजा लिया। आपको बता दें कि मुर्तज़ा नगर में 15 लाख रुपए की लागत से CC रोड के काम जारी हैं। जाफर हुसैन मेराज ने SRT कॉलोनी का भी दौरा करते हुए 7 लाख रुपए की तखमीना लागत से जारी तामीरी कामों का मुआयना किया और अहदेदारों से तफसीलात हासिल की। MLA ने याकूतपुरा हल्के में तरक्याती काम तेजी से अंजाम दिए जाने का जिक्र करते हुए कहा कि वो मजलिस के इब्तिदाई सुदूर मोतमदीन और मुख्तलिफ इलाकों के रिहायशियों के ताउन की भरपूर सताइश करते हैं, जो कि तरक्याती कामों को आसान बनाने में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। इस मौके पर कॉरपोरेटर वासिउद्दीन, मजलिस के इब्तिदाई सुदूर मोतमदीन, सरगर्म कारकुनान व दीगर मौजूद थे।
सरकारी अस्पतालों के कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन ने 3 माह से तनख्वाहों की अदम अदायगी के खिलाफ मंगल को एहतजाज दर्ज करवाया। हुकूमत से कम 2 माह की तनख्वाहें अदा करने की मांग की। ज़राए ने बताया कि सरकारी अस्पतालों के कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को पिछले 3 माह से तनख्वाहें अदा नहीं की गई हैं। मंगल को कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन ने अपनी खिदमात का बायकाट करते हुए खम्मम के सरकारी जनरल अस्पताल में एहतजाज दर्ज करवाया। उनका मुतालबा है कि उन्हें कम 2 माह की तनख्वाहें अदा की जाएं। मरीजों की देखभाल और साफ सफाई का अमला तनख्वाहें न मिलने पर शदीद बरहम है। उनका कहना है कि वो कई मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। वुज़रा के खम्मम के दौरे के मौके पर ओहदेदारों ने एहतजाज को 10 दिन के लिए मुलतवी करने की कोशिश की और एहतजाजियों को यकीन दिलाया कि वो उनके मसाइल को वुज़रा की तवज्जो में लाएंगे और उनके मसाइल को हल किया जाएगा। आपको याद दिला दें कि कांग्रेस हुकूमत के इक़्तिदार में आने के बाद से कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन ने पिछले 1.5 साल में 6 से 7 बार एहतजाज किया है। रियासती वुज़रा कोंडा सुरेखा और डी श्रीधर बाबू ने एक जायजा इजलास मुनक़िद करते हुए सरस्वती पुष्करम के इंतजामात का जायजा लिया। तेलंगाना की इंडोमेंट मिनिस्टर कोंडा सुरेखा ने मंगल को भोपालपल्ली जिले के कलेश्वरम में सरस्वती नदी पुष्करम पर एक जायजा इजलास मुनक़िद किया। जायजा इजलास में वज़ीर IT डी श्रीधर बाबू ने भी हिस्सा लिया। दनियासना पुष्करम में आने वाले अक़ीदतमंदों की सहूलत के लिए किए गए इंतजामात पर तबादला ख्याल किया गया। वुज़रा कोंडा सुरेखा और श्रीधर बाबू ने ओहदेदारों को ज़रूरी हिदायतें जारी की और कहा कि तमाम रियासतों से रोज़ाना 1.5 लाख से ज़ायद अक़ीदतमंदों के आने का इम्कान है, लिहाजा अक़ीदतमंदों को तमाम तरह सहूलियात मुहैया करवाने के इक़दामात किए जाएँ। जायजा इजलास में इंडोमेंट, पंचायत राज, RTC, RNB व दीगर महकमे के आला ओहदेदारों ने हिस्सा लिया। CS रामकृष्ण राव, DGP जितेंद्र, DGP इंटेलिजेंस श्रीधर रेड्डी व दीगर भी इस मौके पर मौजूद रहे। BRS के कारगुजार सदर KTR ने चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी के दिल्ली दौरों और वुज़रा के बजरिए हेलीकॉप्टर सफर के अखराजात पर व्हाइट पेपर जारी करने का मुतालबा किया है। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी के इस बयान पर कि कोई भी बैंक तेलंगाना को कर्ज देने के लिए तैयार नहीं है, KTR ने शदीद रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए कहा कि वज़ीर आला रेवंत रेड्डी का ये बयान बहैसियत चीफ मिनिस्टर उनकी नाअहली को वाज़ेह करता है। KTR ने मंगल को तेलंगाना भवन में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि असेंबली इंतखाबात से कबल किए गए 420 से ज़ायद वादों को पूरा करने में नाकाम चीफ मिनिस्टर तेलंगाना को दिवालिया करार दे रहे हैं। KTR ने कहा कि तेलंगाना तकरीबन 10 साल तक तरक्की के मामले में मुल्क की सफ़े अव्वल की रियासत रही। उन्होंने BRS के सदर व साबिक़ चीफ मिनिस्टर KCR के उस इंतबाह को भी याद दिलाया जिसमें उन्होंने लोगों को दिल्ली की पार्टियों पर भरोसा न करने की तंबीह की थी। KTR ने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने RTC मुलाजमीन से कई वादे किए थे और उनके मसाइल को हल करने का वादा किया था, लेकिन उनके मसाइल हल नहीं किए गए। तनख्वाहों पर नजरसानी का मुतालबा करते हुए एहतजाज की कॉल देने वालों के खिलाफ कार्रवाई करने की धमकियां दी जा रही हैं। KTR ने कहा कि साल 2013-14 में 51,000 करोड़ रुपए की आमदनी हुई थी और साल 2023-24 में ये 2,16,567 करोड़ रुपए थी। कांग्रेस पार्टी ने कर्ज और कर्जों की अदायगी से मुताल्लिक झूठ बोला है और उसमें मुख्तलिफ आदाद व शुमार का हवाला दिया गया है। साबिक़ वज़ीर KTR ने कहा कि ये कांग्रेस पार्टी का दिवालियापन है और चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ही हैं जो अखलाकी तौर पर कमज़ोर हैं। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो चीफ मिनिस्टर और उनके वफ्द के नई दिल्ली के दौरों के अखराजात से मुताल्लिक व्हाइट पेपर जारी करे। लोक जनशक्ति पार्टी के लीडर कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन में शामिल हो गए। चिराग पासवान पर मुसलमानों को धोखा देने का इल्जाम आयद किया। रियासत बिहार की सियासत में बड़ा उलट-पुलट हुआ। लोक जनशक्ति पार्टी के एक सीनियर रहनुमा ने अपनी पार्टी छोड़कर कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन में शमूलियत इख्तियार कर ली। उन्होंने बिहार के मजलिसी सदर अख्तर उल ईमान से मुलाकात करते हुए
کل ہند مجلس اتحاد المسلمین میں شمولیت اختیار کی اور صحافیوں سے بات کرتے ہوئے الزام لگایا کہ چراغ پاسوان نے مسلمانوں کو صرف ووٹ بینک سمجھا اور ہر بار ان کے ساتھ دھوکہ کیا۔ سینئر رہنما نے کہا کہ AIMIM وہ واحد پارٹی ہے جو ایمانداری سے مسلمانوں کے لیے آواز اٹھا رہی ہے۔ وشاکھاپٹنم میں جنا جاگرنا سمیتی کے نمائندوں نے کراچی بیکری کا نام فوری طور پر تبدیل کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے احتجاج درج کروایا۔ تفصیلات کے مطابق ریاست آندھرا پردیش کے وشاکھاپٹنم میں جن جاگرنا سمیتی کے نمائندوں نے وینکوجی پالم میں کراچی بیکری کے روبرو احتجاج درج کروایا اور بیکری کا نام فوری طور پر تبدیل کرنے کی مانگ کی۔ احتجاجیوں نے مطالبہ کیا ہے کہ کراچی بیکری کا نام فوری طور پر تبدیل کیا جائے یا پھر مرکز ان کے خلاف بغاوت کا مقدمہ درج کرے۔ زما اردو فاؤنڈیشن کی ٹیم نے مشن بھگیرتا پائپ لائن سے پانی کے اخراج کی شکایت پر فوراً کارروائی کرنے اور پانی کے ضیاع کو روکنے پر کاغذ نگر میونسپلٹی کے عہدیداروں کا شکریہ ادا کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق مشن بھگیرتا پائپ لائن سے پانی کے اخراج کی شکایت پر کاغذ نگر میونسپلٹی کے عہدیداروں نے بروقت کارروائی کی اور پانی کو ضائع ہونے سے بچا لیا۔ زما اردو فاؤنڈیشن کی ٹیم نے مشن بھگیرتا کے اس فوری اقدام کو سراہا ہے اور عہدیداروں سے اظہار تشکر کیا ہے۔ زما اردو فاؤنڈیشن کی ٹیم نے امید جتائی ہے کہ بلدیہ کاغذ نگر آئندہ بھی عوام کے مسائل کو اسی جذبہ خدمت اور خلوص کے ساتھ حل کرے گا۔ سابق وزیر و BRS MLA جگدیش ریڈی نے تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی سے فوری طور پر مستعفی ہونے اور عوام سے معافی مانگنے کا مطالبہ کیا ہے۔ سابق وزیر جگدیش ریڈی نے منگل کو تلنگانہ کے چیف منسٹر ریونت ریڈی کو ان کے بیان پر شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ ریونت ریڈی وزیر اعلیٰ کے عہدے پر برقرار رہنے کے قابل نہیں ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ وہ فوری طور پر مستعفی ہو جائیں اور عوام سے معافی مانگیں۔ جگدیش ریڈی نے کہا کہ تلنگانہ کی معاشی صورتحال کو کوئی خطرہ نہیں ہے بلکہ ریونت ریڈی کی انتظامیہ مکمل طور پر ناکام ہو گئی ہے۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ ریاست تلنگانہ نے KCR کے دور حکومت میں قرضوں سے 2.5 لاکھ کروڑ روپے حاصل کیے تھے، لیکن ریونت ریڈی کے دور حکومت میں ریاست کی آمدنی میں کمی آئی ہے اور وزراء کی آمدنی میں اضافہ ہوا ہے۔ وہ ریاست کی آمدنی کو لوٹ رہے ہیں۔ ریاست بہار کے گروپ 1 کے افسران نے مہاتما جیوتیبا پھولے پرجا بھون کا دورہ کرتے ہوئے CM پرجاوانی پروگرام کا معائنہ کیا۔ ذرائع نے بتایا کہ ریاست بہار کے گروپ 1 کے افسران نے منگل کو حیدرآباد میں مہاتما جیوتیبا پھولے پرجا بھون کا دورہ کرتے ہوئے CM پرجاوانی پروگرام کا معائنہ کیا اور اس پروگرام کے نفاذ کی پیش رفت سے متعلق تفصیلات حاصل کی۔ بتایا جاتا ہے کہ CM پرجاوانی کے انچارج ریاستی منصوبہ بندی کمیشن کے وائس چیئرمین ڈاکٹر G چنا ریڈی اور نوڈل آفیسر دیویا دیوراجن نے انہیں تمام تر تفصیلات سے واقف کروایا۔ بہار کے افسران وزیر اعلیٰ کی عوامی خدمات سے بے حد متاثر ہوئے اور انہوں نے کہا ہے کہ اسی طرح کے پروگرام ریاست بہار میں بھی نافذ کیے جائیں گے۔ ریاست تلنگانہ کے مائنارٹی کمیشن کے رکن محمد اطہر اللہ نے عادل آباد کلکٹر راج رشی شاہ سے ملاقات کی۔ تفصیلات کے مطابق مائنارٹی کمیشن کے رکن محمد اطہر اللہ نے اپنے عادل آباد کے دورے کے دوران ضلع کلکٹر عادل آباد راج رشی شاہ سے ملاقات کی۔ اس دوران دونوں شخصیات نے مختلف اہم امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ دریں اثنا محمد اطہر اللہ نے ضلع کلکٹر کو حالیہ دنوں میں ایوارڈ حاصل کرنے پر بھی مبارکباد پیش کی اور ان کی شال پوشی بھی کی۔ اس موقع پر ضلع کلکٹر راج رشی شاہ نے مائنارٹی کمیشن کے رکن محمد اطہر اللہ کی آمد پر خوشی ظاہر کی اور ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ یہ ملاقات دونوں شخصیات کے درمیان تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کا موجب بنی اور ترقی کے حوالے سے کئی اہم پہلوؤں پر بات چیت کی گئی۔ مائنارٹی کمیشن کے رکن محمد اطہر اللہ نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اس ماہ کے اخیر میں وہ عادل آباد کے دورے پر آنے کا ارادہ رکھتے ہیں تاکہ اقلیتوں سے متعلق مختلف پہلوؤں پر غور و خوض کیا جا سکے اور اس سلسلے میں اقدامات کیے جا سکیں۔
संगारेड्डी जिले के विकाराबाद में मुस्लिम अक़लियतों ने जॉइंट एक्शन कमेटी तश्कील दी। एरावली मोहम्मद जाफर कमेटी के सदर मुंतखब किए गए। ज़राए ने बताया कि मरकजी हुकूमत की जानिब से लाए गए वक्त तरमीमी कानून के खिलाफ जमहूरी अंदाज में एहतजाज दर्ज कराने के मकसद से विकाराबाद में मुस्लिम अक़लियतों की जानिब से एक जॉइंट एक्शन कमेटी तश्कील दी गई और इजलास के शुरका ने मुतफ़िक़ा तौर पर एरावली मोहम्मद जाफर को सदर मुंतखब किया। दरियासना कमेटी के दीगर अराकीन भी मुंतखब किए गए। इस कमेटी को तश्कील देते हुए मरकजी हुकूमत की जानिब से मुतारिफ करवाए गए वक्त तरमीमी कानून के खिलाफ जमहूरी अंदाज में एहतजाज दर्ज करवाया जाएगा। इस मौके पर विकाराबाद मुस्लिम जॉइंट एक्शन कमेटी के सदर एरावली मोहम्मद जाफर ने कहा कि तमाम मुसलमानों को कलमे की बुनियाद पर मुत्तहद होकर और अपने आपसी इख्तलाफात को बालाए ताक रखते हुए काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि इत्तेहाद ही हमारी ताकत है और हमें मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से जो भी हिदायतें जारी की जाएंगी उस पर अमल करना चाहिए। मोहम्मद जाफर ने बताया कि कमेटी की जानिब से वक्फ कानून के खिलाफ एहतजाज किया जाएगा और मुसलमानों के दीगर मसाइल को भी हल करने की भरपूर कोशिश की जाएगी। इजलास में मसाजिदों के सुदूर समाजी व फलाही तंजीमों से वाबस्ता अराकीन, मुख्तलिफ पार्टियों से वाबस्ता मुस्लिम कायदीन, उलमा इकराम के अलावा नौजवानों की कसीर तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर नौमुंतखब सदर और अराकीन की शालपोशी और गुलपोशी करते हुए उन्हें मुबारकबाद पेश की गई है। तेलंगाना स्टेट हज कमेटी के ज़ेर एहतमाम आज़मीन हज का 5वां काफिला शमशाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से मदीना मुनव्वरा के लिए रवाना हुआ। तेलंगाना स्टेट हज कमेटी के ज़ेर एहतमाम और हैदराबाद इमारक्शन पॉइंट से आज़मीन हज के काफिलों की रवानगी का सिलसिला जारी है। 287 आज़मीन पर मुश्तमिल 5वां काफिला 6 मई की दोपहर शमशाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से मदीना मुनव्वरा के लिए रवाना हुआ। काफिले की निगरानी सैयद गुलाम अफजल बियाबानी खुसरो पाशा सदर नशीन तेलंगाना स्टेट हज कमेटी ने की। 6 मई की दोपहर हज हाउस नामपल्ली से मौलाना एहसन बिन मोहम्मद अल हुमूमी ने 5वें काफिले को रवाना किया। इस मौके पर आज़मीन के अहले खाना हज कमेटी के ओहदेदारान वो दीगर मौजूद थे। बहुत से लोग अपने अजीज़ों को विदा करते हुए जज्बात से मखलूब ही नजर आए। दरियासना सैयद गुलाम अफजल बियाबानी खुसरो पाशा सदर नशीन तेलंगाना स्टेट हज कमेटी ने आज़मीन से खिताब करते हुए कहा कि वो मक्का और मदीना शरीफ के एहतराम का ख्याल रखें, ज़्यादातर वक्त इबादतों और दुआओं में ही गुजारें। उनका कहना था कि हज एक मशक्क़त वाली इबादत है, लिहाजा कुछ मसाइल पेश आ जाएं तो सब्र व तहम्मुल का मुजाहरा करें, शिकवा शिकायत से परहेज़ करें। इस मौके पर मोहम्मद मुजीबुद्दीन मोहम्मद लईख, मुफ्ती इलियास अहमद क़ासमी, अराकीन तेलंगाना स्टेट हज कमेटी, सज्जाद अली एग्जीक्यूटिव ऑफिसर तेलंगाना स्टेट हज कमेटी, इरफान शरीफ असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव ऑफिसर वो दीगर भी मौजूद थे। आपको बता दें कि 5वें काफिले की रवानगी के साथ अब तक मजमूई तौर पर 1379 आज़मीन मदीना मुनव्वरा पहुंच गए हैं। मरकजी वजीर ममलिकत बराए दाखिला बंडी संजय कुमार ने कहा कि रियासत में कांग्रेस पार्टी का खेल खत्म और दुकान बंद हो गई है। बीजेपी लीडर व मरकजी वजीर बंडी संजय कुमार ने तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी के बयान पर सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया। उन्होंने मंगल को मेदक जिले के एलारेड्डीपेट में मुनक्किद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कांग्रेस हुकूमत पर नुक्ताचीनी की और कहा कि कांग्रेस का खेल खत्म हो गया है, दुकान बंद हो गई है। उन्होंने वजीर आला के रिमार्क्स को उनकी नाकामी का सबूत करार देते हुए इल्जाम लगाया कि रियासत में किसानों से किए गए तमाम वादों को फरामोश कर दिया गया है। बंडी संजय कुमार ने कहा कि बुजुर्गों को 4000 रुपये पेंशन देने, खवातीन को माहाना 2500 रुपये देने और बेरोजगारों को माहाना 4000 रुपये अलावेंस देने का वादा पूरा नहीं किया गया है। राहुल गांधी को तनकीद का निशाना बनाते हुए बंडी संजय कुमार ने कहा कि राहुल गांधी को तेलंगाना की आवाम से किए गए वादों पर अमल दरामद करना चाहिए। मौलाना गयास अहमद रशादी रुकन ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने जहीराबाद में वफ़द तरमीमी बिल के खिलाफ मुनक्किद खवातीन के एहतजाजी जलसे से खिताब करते हुए कहा कि बिल वापस लेने तक एहतजाज जारी रहेगा। जहीराबाद में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के ज़ेर एहतमाम गौरी पैलेस में
وفد ترمیم بل کے خلاف احتجاجی جلسہ عام برائے خواتین منعقد ہوا، جس میں خواتین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مولانا قیاس احمد رشادی رکن آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ نے جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وفد ترمیم بل کے خلاف تمام مکاتب فکر، سیکولر طبقہ اور دلت بھائی مسلم پرسنل لاء بورڈ کے ساتھ ہیں اور مسلم پرسنل لاء بورڈ اس کالے قانون کو واپس لینے تک اپنے احتجاج کو جاری رکھے گا۔ مہمان خصوصی کے طور پر اجلاس میں شرکت کرنے والی ایڈوکیٹ ڈاکٹر جلیسہ ناصرہ خانم اور ڈاکٹر خدیرہ نے بھی وفد ترمیم بل 2025 کو اوقاف کے لیے خطرہ قرار دیا اور اس کے مختلف ترمیمات کو تحفظ اوقاف کے لیے نہایت ہی نقصان دہ بتایا اور بل کے خلاف احتجاج کرنے کی درخواست کی۔ دریاسنا عالمہ امت الرحمان نے مقصد اجلاس بیان کیا۔ عالمہ بشرا افروز نے کالے قانون پر خطاب کرتے ہوئے اوقاف کی اسلامی تاریخ بیان کی۔ عالمہ مریم جمیلہ نے اوقاف کی شرعی حیثیت پر خطاب کیا۔ جلسے کا آغاز عالمہ امت اللہ کی قرأت کلام پاک سے ہوا اور حافظہ جویریہ نے نعت شریف کا نذرانہ پیش کیا۔ مفتی عبدالصبور قاسمی، مولانا عتیق احمد قاسمی، مفتی نذیر احمد حسامی، مفتی عبید الرحمان قاسمی، محمد ماجد، محمد وسیم، حافظ اکبر الدین، ناظم الدین غوری نے اجلاس کی نگرانی کی۔ اس موقع پر محمد یوسف صدر مسلم ایکشن کمیٹی، محمد فاروق علی، محمد ایوب صدر MBG و دیگر بھی موجود تھے۔ Entering FECFESCON into the beginning of your wonderful journey to reach your dreams. We invite you to experience education in a faith Islamic environment. Come, study at a campus dedicated exclusively to those at Malakpet and Tolichopi. With NEET and IIT, JEE mains, integrated coaching, equipped with smart classrooms to meet the aspirations of today's tech-savvy students, it also boasts of state-of-the-art fine flats and high-tech computer lab. حیدرا کے عہدیداروں نے گچی بولی میں انہدامی کارروائی انجام دی۔ ان عہدیداروں نے سندھیا کنونشن سینٹر، منی ہال اور فوڈ اسٹال کو منہدم کر دیا۔ فلک نما پولیس نے قتل کے معاملے کو حل کرتے ہوئے حملہ آوروں کو گرفتار کر لیا، جن میں باپ بیٹے بھی شامل ہیں۔ قتل کی واردات توہم پرستی کے نتیجے میں پیش آئی تھی۔ فلک نما ACP MA جاوید نے میڈیا کو بتایا کہ 26 سالہ محمد ماجد ساکن وٹے پلی کا جمعے کی دوپہر مہلک ہتھیاروں سے قتل کر دیا گیا تھا۔ اس معاملے میں 32 سالہ شیخ محمد علی اور 25 سالہ شیخ عثمان ساکن منڈلا گوڑا کے علاوہ ان کے باپ 72 سالہ شیخ اختر علی ساکن محمد نگر بنڈلا گوڑا کو گرفتار کر لیا گیا۔ شکایت کنندہ اور حملہ آور سال 2018 میں محمد نگر میں ایک دوسرے کے پڑوس میں رہا کرتے تھے۔ اس دوران دونوں خاندانوں کے درمیان اختلافات ہو گئے۔ بعد ازاں مقتول نوجوان کا خاندان فلک نما منتقل ہو گیا۔ کچھ عرصے پہلے ملزم نمبر 1 شیخ محمد علی کی والدہ کا انتقال ہو گیا اور ان کے بھائی کی طبیعت بگڑ گئی، جس پر اس خاندان کو اس بات کا وہم ہو گیا کہ مقتول نوجوان کے ارکان خاندان ان پر کالا جادو کروا رہے ہیں۔ اسی رنجش کے تحت ملزمین نے ان کے خاندان کے ایک فرد کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا۔ راجنہ سرسلہ ضلع میں زلزلے کے ہلکے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ ان جھٹکوں کے نتیجے میں عوام خوفزدہ ہو گئے، جو اپنے گھروں سے نکل کر باہر آ گئے۔ ان جھٹکوں میں کسی مالی نقصان یا پھر کسی جانی نقصان کی کوئی اطلاع موصول نہیں ہوئی ہے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے ریاست کی خراب مالی حالت پر تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے ریمارک کرتے ہوئے کہا کہ ریاست میں قرض لینا کوئی نئی بات نہیں، مگر آج کل قرض لینے پر یوں دیکھا جا رہا ہے جیسے کوئی چور ہو۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ریاست کی مالی حالت بہتر نہیں ہے، لیکن جب ہم دہلی میں مدد کے لیے جاتے ہیں تو ہمیں اپائنٹمنٹ تک نہیں دی جا رہی ہے۔ انہوں نے مرکزی حکومت پر طنز کرتے ہوئے کہا کہ ایسا لگتا ہے جیسے دیے گئے چپل بھی واپس لیے جائیں گے۔ تلنگانہ RTC ملازمین کی جانب سے ہڑتال کا اعلان کیا گیا ہے۔ ہڑتال کے سلسلے میں RTC ملازمین کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی 2 دھڑوں میں تقسیم ہو گئی ہے۔ ایک طرف وینکنا گروپ نے ہڑتال کی حمایت کی، جبکہ دوسری طرف اشوتھاما ریڈی گروپ نے ہڑتال کی مخالفت کی ہے۔
ہڑتال کے سلسلے میں ملازمین میں بھی الجھن پائی جاتی ہے۔ اولیو ہاسپٹل میں ڈاکٹرز کی لاپرواہی کے نتیجے میں خاتون کی موت ہو گئی۔ ممتاز بیگم جو دل کی بیماری میں مبتلا تھی، علاج کے لیے کرناٹک سے اولیو ہاسپٹل لنگر ہاؤس لائی گئی تھی۔ انہیں 9 دنوں میں 5,80,000 روپے کا بل دیا گیا۔ خاندان کے افراد کا الزام ہے کہ آپریشن کے دوران ڈاکٹرز کی لاپرواہی کی وجہ سے ان کی موت ہو گئی۔ تقریباً 10 گھنٹے گزرنے کے باوجود ہاسپٹل کی جانب سے ان کی نعش کو ارکان خاندان کو حوالے کرنے سے انکار کیا جا رہا ہے۔ ان کے ارکان خاندان نے اس سلسلے میں پولیس سے شکایت کی ہے۔ مشہور گلوکار سونو نگم اس وقت شدید تنقید کی زد میں آ گئے جب انہوں نے ایک مداح کی جانب سے کنڑا گانا گانے کی فرمائش کا موازنہ پہلگام دہشت گردی حملے سے کر دیا۔ اس بیان کے بعد سوشل میڈیا پر ہنگامہ برپا ہو گیا اور موافق کنڑا تنظیموں نے ان کے خلاف شدید احتجاج کیا۔ کنڑا رکشنا ویدیکا نامی تنظیم نے فریڈم پارک بنگلورو میں مظاہرہ کرتے ہوئے سونو نگم کی گرفتاری اور ریاست بھر میں پابندی کا مطالبہ کیا۔ اس کے ساتھ ہی کنڑ فلم انڈسٹری نے بھی سونو نگم کا بائیکاٹ کرنے کا عہد کیا ہے۔ تلنگانہ حکومت نے ثقافتی فخر اور مہمان نوازی کا شاندار مظاہرہ کرتے ہوئے شمس آباد ایئرپورٹ پر پہنچنے والی مس فرانس کا شاندار اور روایتی انداز میں استقبال کیا۔ اس موقع پر تلنگانہ کی بھرپور وراثت اور روایتی گرمجوشی کو نمایاں کیا گیا۔ پہلگام میں حالیہ دہشت گرد حملے کے بعد حکومت نے سوشل میڈیا پر سرگرم باز افراد اور پلیٹ فارمز کو نشانے پر لیا ہے۔ پارلیمنٹ کی انفارمیشن ٹیکنالوجی کمیٹی نے وزارت الیکٹرانکس و آئی ٹی اور وزارت اطلاعات و نشریات سے 8 مئی تک کارروائی کی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ ایسے پلیٹ فارمز پر پابندی لگائی جانی چاہیے جو ملک کے خلاف نفرت یا تشدد کو بڑھاوا دے رہے ہیں۔ 287 عازمین حج کے ساتھ چوتھا قافلہ شمس آباد ایئرپورٹ سے مدینہ منورہ کے لیے روانہ ہوا۔ اس قافلے کی نگرانی سید غلام افضل بیابانی خسرو پاشا صدر نشین ریاستی حج کمیٹی نے کی۔ عازمین حج نے رخصتی کے وقت لبیک کی اجتماعی صداؤں کے ساتھ ایک پرجوش اور ایمان افروز منظر پیش کیا جو حیدرآباد کے امبارکیشن پوائنٹ حج ہاؤس نامپلی پر دیکھنے کو ملا۔ ڈاکٹر سید علی حسینی قادری علی پاشا نے جھنڈی دکھائی۔ رخصتی کے موقع پر عازمین کے ارکان خاندان، حج کمیٹی کے عہدیدار اور دیگر افراد بڑی تعداد میں موجود تھے۔ کل شب بارش کے دوران جہانما الماس ہوٹل کے قریب محمود جم کے پاس ایک درخت پر بجلی گرنے کا واقعہ پیش آیا۔ اس واقعے میں کسی کے زخمی ہونے یا کسی کی موت کی کوئی اطلاع نہیں ملی ہے، البتہ اس واقعے کی ویڈیو اور تصاویر سوشل میڈیا پر تیزی کے ساتھ وائرل ہو گئی۔ حیدرا کا پرجاوانی پروگرام منعقد کیا گیا۔ اس پروگرام میں 54 شکایات موصول ہوئی۔ زیادہ تر شکایات کمیونٹی وسائل اور عوامی انفراسٹرکچر کے تحفظ سے متعلق تھی۔ زیادہ تر شکایات کے سلسلے میں عوام میں بیداری کا پتہ چلا ہے۔ حیدرا کے ایڈیشنل ڈائریکٹر فائر ڈپارٹمنٹ وی پاپیا نے شکایات کا جائزہ لیا۔ ہندوستان میں پہلا جینیاتی طور پر ترمیم شدہ چاول تیار کیا گیا ہے۔ اس بات کا اعلان مرکزی وزیر زراعت نے دہلی میں کیا ہے۔ حیدرآباد کی ٹیم نے CRISPR ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے اس چاول کو تیار کیا ہے۔ نیو دکن جونیئر کالج فار گرلز سنتوش نگر نے رواں تعلیمی سال کے انٹرمیڈیٹ امتحانات میں شاندار کامیابی حاصل کی ہے۔ BPC اور MPC گروپ میں 100% جبکہ CEC گروپ میں 95% کامیابی حاصل ہوئی۔ اس موقع پر طالبات اور اساتذہ کو مبارکباد پیش کی گئی۔ اس موقع پر چیئرمین اور مینیجنگ ڈائریکٹر حبیب الدین اور محمد بشیر احمد نے اعلان کیا کہ نیو دکن جونیئر کالج فار گرلز کی 2 نئی شاخیں پرانے شہر میں قائم کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ شاخیں طالبات اور ان کے سرپرستوں کے اعتماد اور تعاون سے ممکن ہوئی۔ انہوں نے بتایا کہ مسلم طالبات کو اسلامی اقدار، حجاب، پرامن ماحول، عمدہ اخلاق اور کردار سازی کے ساتھ تعلیم فراہم کرنے کے مقصد سے نیو دکن جونیئر کالج فار گرلز اور اس کی شاخیں قائم کی گئی ہیں۔
انہوں نے کہا کہ کالج میں اعلیٰ معیار کا فرنیچر، تعلیمی آلات اور تربیت یافتہ و تجربہ کار خاتون تدریسی و غیر تدریسی عملہ ہے۔ خواتین کی تعلیم کے فروغ اور لڑکیوں کو بہتر ماحول میں تعلیم دلانے کے لیے یہ ادارہ سرگرم ہے تاکہ مسلم معاشرے کی کوئی بیٹی تعلیم سے محروم نہ رہے۔ IDPL سے کوکٹ پلی بس ڈپو تک SNDP کے ذریعے شروع کیے جانے والے نالے کے کاموں کا جائزہ لیا گیا۔ موسیٰ پیٹ میٹرو کے قریب واٹر پوائنٹ کا جائزہ لیا گیا۔ بارش کے موسم میں عوام کو مشکلات سے بچانے کی عہدیداروں نے ہدایت دی۔ اس موقع پر کمشنر بلدیہ RV کرنن نے کاموں میں تیزی پیدا کرنے اور کاموں کی جلد تکمیل کی ہدایت دی۔ کاروان کے مجلسی رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے بارش کے بعد کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ انہوں نے اپنے حلقے کاروان کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ انہوں نے ٹولی مسجد کاروان، گڈی ملکا پور کبڈی اسٹیڈیم، لکشمی نگر لنگر ہاؤس، کیندریہ ودیالیہ لنگر ہاؤس، ہاشم نگر، بڑا بازار گولکنڈہ اور دیگر علاقوں کا تفصیلی دورہ کرتے ہوئے بارش کے پانی کے نتیجے میں عوام کو ہو رہی مشکلات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے راحت کاموں کا جائزہ لیتے ہوئے ان کی نگرانی کی اور فوری طور پر سڑکوں پر پڑے درختوں کو ہٹانے کے کاموں کی عہدیداروں کو ہدایت دی۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطا پور۔